बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर कोई शख्स जुमा के दिन वफात पा जाए तो उसकी बख्शिश हो जाती है। हमने उलमा से सुना ऐसा शख्स हो दुनिया में शराब ज़िना सूद वगैरह मुब्तला हो, दुनिया भी जानती हो, क्या उसकी बख्शिश होगी या नहीं? भाई बख्शिश होती तो गुनाहगार की। जितनी चीज़ें आपने लिख के भेजी हैं, शराब है, ज़िना है, जुआ है, तो वो गुनाहगार ही है ना, काफिर तो नहीं है। अल्लाह अगर उसको इस दिन में बख्शिश दे दे तो आपको और मेरा कोई नुकसान नहीं है, ना हमें इस पर सवाल होना चाहिए ना इश्काल होना चाहिए। लेकिन एक उसूली बात मैं आपको समझा देता हूँ। गुनाह की दो किस्में हैं। एक गुनाह वो है जिस गुनाह की माफ़ी हुकूकुल्लाह के तौर पे अल्लाह से मांगेंगे। एक गुनाह वो है जिसको हुकूकुल इबाद की हक तलफी में वो बंदों से माफ़ी मांगेंगे। मैं सबके कर्जे खा के मर गया, आपके मैं जुम्मे वाले दिन मर गया हूँ लिहाजा कर्जे माफ़ हो गए हैं, यूँ नहीं है। हुकूकुल्लाह माफ़ है, हुकूकुल इबाद की तलाफ़ी करनी पड़ती है। माफ़ी और तलाफ़ी का फ़र्क है। अगर उसने किसी हक़्क़ुल आबद को खाया है, बंदे के हक़ को खाया है, वो उसका हिसाब का मामला होगा, अल्लाह उससे महफूज रखे। हमारे मुआशरे में ये बात आम है कि जुमा के दिन जब कोई मर्द जुमा पढ़ के नहीं आते तो औरतें घर में नमाज अदा नहीं करती। ऐसा करना कैसे है? क्या शरई तौर पे इस तरह निज़ाम है लोगों का? नहीं, ऐसा तो कोई नहीं है। मर्द ना पढ़े तो औरत भी नहीं पढ़ेगी। ये यूं नहीं है कि मर्द के ना पढ़ने परवाज कबूतर बा कबूतर बाज बा बाज, तो कबूतर कबूतर के साथ उड़ता है और चील चील के साथ उड़ती है, तो वो बेनमाजी है तो बीवी भी बेनमाजी होगी। यूं बताया जा रहा है कि जब तुम नहीं पढ़ोगे तो वो उधर भी तुम्हें ऐसे ही मिलेंगी, है खूद मिट्टी भी खूह कोई लग सी। तो यूं नहीं है कि अगर वो भी इस वजह से नमाज नहीं पढ़ेगी उसकी कमजोरी हो जाएगी, नहीं। बाकी असर तो आता है, बेनमाजी का असर है, इस तरह गुनाहगार का असर है, शातिर का असर है, झूठ बोलने का असर है, हर जगह असरात होते। तो उस असरात की हिफाजत की तरतीब क्या है कि बंदा अपने आप को नेकियों में डाले। मैं एक जगह बात कर रहा था तो किसी ने मुझे कहा कि हजरत ये आपने औरतों को पर्दे में बंद कर दिया है। मैंने कहा मैंने नहीं किया, अल्लाह रसूल ने कहा है। अल्लाह ने तो खुद खालिक है, अल्लाह ने पर्दा का हुक्म किया, वस्सलून मिन वराइ हिजाब, और कुल्ली अज़वाजिक व बनातिक व निसाइल मुमिनीन युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन, ये हुक्म तो अल्लाह ने दिया पर्दे का। तो मुझे कहने लगा क्या जरूरत है पर्दे की? मैंने कहा यार मैं पूछता हूँ, जब आप स्पेस में जाते हैं तो स्पेस में जाने के लिए, या आप बर्फबारी में जाते हैं तो बर्फबारी में जाने के लिए, या आप कोरोना की किट पहन के जब किसी डॉक्टर इलाज के लिए जाते हैं तो उसका कोई खास लिबास है? जी हाँ। क्यों लिबास है? इसी लिबास में जाए ना। कहते नहीं, वहाँ के माहौल के लिए, उसकी बुरे असरात से हिफाजत के लिए। मैंने कहा दुनिया में कोई शैतानी असरात नहीं है। जैसे डॉक्टर को खास लिबास पहनाया जाता है, ऐसे मुसलमान औरत के लिए अल्लाह ताला ने खास पर्दा कह दिया, तो इस पे क्या इश्काल है? तो अकल के मुताबिक तो एक चीज है, लेकिन लोग वैसे बना देते हैं। मुफ्ती साहब, सर्दी का मौसम हो, आदमी पे गुस्ल वाजिब हो, सर्दी भी ज्यादा हो, अब आदमी क्या करे? नहाने से मरने का खतरा हो तो भाई तयम्मुम कर ले। अगर इतना सख्त हालत है तयम्मुम कर ले। तयम्मुम तो बहुत आसान चीज है। अत-तयम्मुम ज़रबतान, ज़रबतुल लिल वजहि व ज़रबतुल लिल यदैन। जो तयम्मुम है वो दो ज़रबे हैं। दो ज़रबों का क्या माना? आपने हाथ उठाने नियत करनी कि मैं अल्लाह के वास्ते पाकी की नियत कर रहा हूँ इस मिट्टी से, अल्लाह मेरी पलीती को दूर करके पाकी को ले आए। उसके बाद आप रखें हाथ मिट्टी पर, एक दफ़ा किया और आपने यूं चेहरे पे फेरा, दूसरी दफ़ा आपने हाथ मिट्टी पर रखे और आपने कोहनियों समेत, जिस तरह वुज़ू के लिए पानी में हाथ लगाते हैं, ऐसे आपने इसी मिट्टी वाला। अब वो मिट्टी लगे ठीक है, उसका असर आए तब भी ठीक है, निशान हो तब भी ठीक है, ना हो तब भी ठीक है। ये है तयम्मुम। इस तयम्मुम को आप करना। तयम्मुम से कौन मना कर दे? उलमा ने तो लिखा है अगर बीमारी बढ़ जाने का खतरा हो ना, जिस बीमारी में हो वो बीमारी बढ़ जाएगी तब भी तयम्मुम कर ले। यहाँ तो आप खौफ और मरने की बात कर रहे हैं अल्लाह के बंदे। हमारे एक जानने वाले के बारे में हमारे उस्ताद साहब ने बताया, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, दोनों दुनिया से रुखसत हो गए, कि कोयटा की शदीद सर्दी थी और वो सुबह नमाज से पहले गुस्ल खाने में चला गया और ठंडे पानी से गुस्ल किया तो उसकी लाश बाहर निकाली। तो भाई अल्लाह ने तयम्मुम का हुक्म काफिरों के लिए तो नहीं दिया भाई, मुसलमानों के लिए दिया। एक आलिम दीन की नमाज कज़ा हो गई है कुछ दिनों पहले की बात, उन्हें नमाज दोबारा पढ़ी, तो उसके बारे में किसी ने मुझसे सवाल किया, तो वो सब कज़ा नमाज पढ़ी। तो मैंने कहा भाई कज़ा का हुक्म काफिरा वास्ते लगता है। मौलाना ज़ैद राशिदी ने फरमाया कि कज़ा का हुक्म काफिरों के लिए तो नहीं उतरा, भाई मुसलमान के लिए उतरा है। तो भाई तयम्मुम का हुक्म मुसलमान के लिए, तो आप ये तयम्मुम कर लें, न करें आप वुज़ू और गुस्ल, छोड़ दें इसको। ये तो लेने देने वाली बात हो गई, नहीं पर चाहिए। मुफ्ती साहब, एक दोस्त न्याज करते हैं, कूंडे भी करते हैं, इनके बारे में क्या बताएं? उनको उनकी न्याज और कूंडे कबूल हो बाबा, मैं इन चक्रों वाला नहीं हूँ। मुफ्ती साहब, कुछ दिनों बाद मेरी शादी है, मुझे कोई नसीहत कर दे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, हजरत अम्मा हव्वा और हजरत आदम अलैहिस्सलाम वाला प्यारा था फरमाए, हजरत
इब्राहीम और हज़रत सारा और हज़रत हाजरा वाली मोहब्बत अता फरमाए, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और सैयद सफूरा वाला ताल्लुक़ अता फरमाए, हज़रत आयशा और रसूलुल्लाह वाली प्यार अता फरमाए, हुज़ूर पाक की चारों बेटियां और उनके शोहरों वाला ताल्लुक़ अता फरमाए। ये तो है मेरी दुआ। बाकी आप नसीहत किस बारे में पूछ रहे हैं मुझे नहीं पता। मैं इतना कहूँगा कि वस्तौसौ बिन्निसाई खैरा, अच्छाई का, प्यार का, मोहब्बत का ये मामला रखें तो बहुत बेहतर है। बीवी को पाँव की जूती न समझें, बीवी को इज्जत देंगे इंशाअल्लाह ताला इज्जत मिलेगी। मुफ्ती साहब ईशा की नमाज में वितर रह जाए तो किस वक्त पढ़ें? भाई आप अजान सुबह, जो पहली सुबह की अजान आती है उससे पहले पहले आप वितर पढ़ सकते हैं, ठीक है। आपने फरमाया था रियायत हो गई है, पर्चियां कम है, ठीक है। तो भाई आप सुबह के वक्त दाखिल होने से पहले पहले वितर पढ़ सकते हैं। उसके बाद भी आपने नहीं पढ़े तो कज़ा पढ़ लें दोबारा। वितर आपको कज़ा रखना लाजिम है। शाबान का रोज़ा रखना चाहिए, रात को जागना चाहिए। तफसील से मेरी आज जुमे की गुफ्तगू हो गई है। शाबान या रमज़ान की रिहर्सल है, इसको आप कर लें, उसको आप सुन लें तो उसमें आपको तफसील मिल जाएगी। मुफ्ती साहब दर्ज झैल सवालों को मुदल्लल जवाब दें। जिस हदीस में मना है इससे मुराद क्या है? तावीज़ पहनने का हुक्म। मैंने तो कोई हदीस आज तक नहीं पढ़ी जिसमें लिखा हुआ हो कि तावीज़ मना है। हदीस में लफ्ज़ है तमीमा मना है, तो तमीमा अलग बला का नाम है, तावीज़ अलग चीज़ का नाम है। वो बला है, ये चीज़ है, फ़र्क है। जिसमें बुत से गैरुल्लाह से मदद मांगी जाए वो तमीमा है, वो लानत है, वो गलत है। वो मक्का के लोग किया करते थे, बुतों से मदद मांगते थे। वो कुरान हदीस थोड़ी मानते थे कि अल्लाह रसूल की बात लिख के दे दे। तो हदीस में है मन अल्लक तमीमा फ़क़द अशरक, जिसने तमीमा लटका लिया वो मुशरिक है, उसने शिरक कर लिया है, उसमें शिरक की चीजें आ गई, मना कर दिया गया। और जो तावीज़ है ये तो कुछ और है भाई, ये तो हदीस पाक में साबित है। मेरा तावीज़ की बुनियाद पर यूट्यूब हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा, आप मेरे नाम से लिख लें मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी स्पीचेस, आपको मिल जाएगा। मुस्तकिल 1.5 घंटे की मेरी गुफ्तगू है जिसमें मैंने नबी अलैहिस्सलाम से लिखवाना साबित किया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने लिखा है, रसूलुल्लाह के ताबईन ने लिखा है, आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म पे एक खत लिख के दिया, घर से जिन्नात भाग गए, उसका नाम तावीज़ अबू दुजाना है रज़ी अल्लाह अन्हु। तो इस पर दलाइल मौजूद है, आप उन दलाइल को सुन लें। जो हदीस में मना है वो ये नहीं है जो हमारे यहाँ है। हाँ, आज भी अगर कोई गैरुल्लाह के मामलात लिखे, गलत चीजें लिखे, हम कहेंगे गलत कर रहा है, लेकिन आप सूखी और गीली का फर्क तो करें ना अल्लाह के बंदे। मुफ्ती साहब इस्लामिक सेविंग अकाउंट में बैंक में खुलवाना कैसा है? अक्सरियत उलमा मना कर रहे हैं, ठीक है। मुफ्ती साहब आजकल सोना 5.5 तोले 5.5 लाख रुपए तोले हो गया है, ज़कात मौजूदा रेट के हिसाब से कैसे होगी? अगर सिर्फ सोना है तो 7.5 तोले आपके पास हो, और अगर सिर्फ चांदी है तो 52.5 तोले आपके पास हो, और अगर दोनों मिला के हैं तो 1-1 तोले पे भी आ जाएगी। उसके साथ आपके पैसे शामिल है, 1000 भी शामिल है तो फिर भी आ जाएगा। इसके लिए साल गुजरेगा, आप देख लें। इसके लिए मेरी गुफ्तगू यूट्यूब पर है, ज़कात के मसाइल आप सुन लें, आपको पूरी तफसील समझ आ जाएगी। मेरे ख्याल में मुझे पर्ची लिखने से पहले आप चैनल सर्च कर लें तो आपको इंशाअल्लाह वहाँ जितने आप मुझे सवाल देते हैं ना 99.9% वहाँ मौजूद होते हैं। अगर मैं फौरन आपको चैनल की तरफ रेफर करूँ तो आप 2 जवाब देंगे, भी ये तो डी खान की अस्पताल है, भाई को मुल्तान गिनवाएगा। हाँ, आप कहेंगे उधर रेफर करते हैं। दूसरा आप कहेंगे चैनल को प्रमोट कर रहा है, तो आप बार बार वही सवाल करेंगे तो वहाँ तफसील मौजूद है, आप सुन लेना। नहीं, चैनल से मना भी नहीं किया था। अच्छा, वो जो हजरत, वो अजीब मामला, वो अल्लाह का फजल हुआ हाफिज साहब, कालों की 50-60% कमी आ गई, बहुत कमी आ गई। पिछली दफे जिन संजीदा तबके ने सुना ना, यकीन मानो उन्होंने अफसोस तो किया, लेकिन ये है कि इस तरह के मामलात में कमी आई। उसके बाद एक अजीब बात शुरू हो गई, एक और खुदकुशी वाले ने रात मुझे रब्ता किया, मुझे कहते हैं मसला खुदकुशी का बता दो वरना ये आखिरी मैसेज तुम्हें कर रहा हूँ, पुलिस तुम्हें देखेगी। हजरत मैंने रात उनसे रब्ता किया है साइबर क्राइम से, और मैंने नंबर उनको भिजवा दिया। मैंने कहा ये नंबर है, इस तरह मुझे तंग करते हैं। उन्होंने कहा वो जाने और हम जाने, अब नंबर दे दिया करें। अब जो भी होगा ना हजरत, मैंने तो तरतीब अब सीख ली है। मुझे एक बंदे ने ब्लॉक का ऑप्शन सिखा दिया है, अब ये जाने और ब्लॉक जाने। जो इस तरह की 2 नंबरियां करेंगे, मैं खुदकुशी करनी मुझे तरीका सिखा दें, हमारे गले में कत्ल का फतवा डाल दें। अब कुछ लोग कह रहे हैं आप डर गए हैं, कुछ कहते हैं नहीं आप। मैंने कहा डर गए हैं का मतलब ये थोड़ी होता है कि एक बंदा अपना बचाव करे। फिर आप पाँव में जूती ना पहने, आप कांटे से डर गए हैं, तो भी पाँव में जूती इसलिए पहनता हूँ मैं कांटे से हिफाजत हो, डरना तो नहीं होता। तो कोई हिफाजत की चीज ही होती है। लोग हिफाजत और डर का फर्क नहीं करते। इमरान भाई इस पर भी होना चाहिए ना कि हिफाजत और डर में भी फर्क है। मुफ्ती साहब, मैंने एक बच्चे को ट्यूशन पढ़ाता हूँ, वो बिल्कुल नहीं पढ़ता, उसके घर का दीनी माहौल नहीं है, क्या करूँ? मदरसे दाखिल करा दो।
آپ کو کس نے کہ آپ سپلائی لائن بن کے بیٹھے، ہر جگہ آپ نے سپلائی شروع کی، مدرسے بھجوا دیں، ماحول کو دیکھے گا، دوسرے بچے پڑھ رہے ہیں تو بھی پڑھنا شروع ہو جائے گا۔ مفتی صاحب قاری القرآن ہوں، قرآن پڑھنے میں مصروف رہتا ہوں، جس کی وجہ سے دوسری تسبیحات پڑھ سکتا ہوں یا نہ درود شریف پڑھ سکتا ہوں، اب مجھے گناہ تو نہیں ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اللہ جل شانہ نے فرمایا کہ جس کو قرآن کی مشغولیت دوسرے کاموں سے روک دے، دنیا میں جتنے دعا کرنے والے ہیں ان سے بڑھ کے اللہ اس کو دعا کا ثواب عطا فرمائے۔ قرآن ہے بھائی، سب سے حرف آخر کا معاملہ ہے۔ باقی اگر آپ قرآن کی مصروفیت میں ہیں تو انشاءاللہ تعالی سارے دعا مانگنے والوں کا اجر آپ کو ہی ملے گا، آپ قرآن کے ساتھ مصروف رہیں۔ مفتی صاحب مغرب کی نماز میں ایک رکعت رہ جائے تو دونوں رکعتوں میں تشہد پڑھنا ہوتا ہے، یعنی ہر رکعت کے بعد، اب آپ یہ بتائیں دونوں رکعتوں میں سورۃ فاتحہ سے سورت ملانی ہوگی؟ مسئلہ حل کر دے، رمضان شریف آ رہا ہے جلدی، یعنی رمضان کے علاوہ نماز نہیں پڑھنی۔ ہاں اللہ آپ کو حج پہ لے جائے، اب آپ کی رہ گئی نا رکعت تو آپ ہر رکعت میں پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ تو آپ اسی طرح ہی چلائیں گے۔ رمضان شریف آ رہا ہے، اچھا اس کے لیے دعا فرما دے، یہ الگ سوال تھا، میں نے اس کو ملا بیٹھا ہوں۔ تو اللہ جل شانہ آپ سب کو اور ہمیں بھی رمضان مبارک کی قدر کی توفیق عطا فرمائے۔ مفتی صاحب میں قاری قرآن ہوں، محفلوں اور مقابلوں میں جاتا رہتا ہوں، یعنی قرآن کے مقابلوں میں، تو مجھے نظر سے ڈر لگتا ہے، کوئی وظیفہ بتا دیں۔ بھائی وظیفہ تو میں نہیں بتاؤں گا، میرے پاس ہے، مجھے پتہ ہے، لیکن کسی وجہ سے نہیں بتاتا۔ جب میں وظیفہ بتاتا ہوں کسی پر نظر بد کا اثر ہو یا جادو کا اثر ہو، وہ میرے اوپر لوٹ کے آ جاتا ہے۔ اپنا وظیفہ پوچھنا تو کسی اتھنٹک عالم سے پوچھیں، جتنے آج تک میرے جادو ہوئے ہیں ان میں 40% اثر میرے اوپر لوگوں کی رجت کا ہے۔ وظیفہ دیا اور وہ جن چھڑ گیا تو میرے سر سے بہ گیا، تو میں روزانہ اپنا علاج کرواتا پھروں میں۔ وظیفہ کسی عام عالم سے لے لیں یا مسنون وظائف جو قرآن حدیث میں لکھے ہوئے ہیں اس کو پڑھ لیں۔ مجھ سے اب نماز جنازہ اور درود شریف جو نماز والا ہے، نماز جنازہ میں ثنا اور درود شریف جو نماز والا ہے یہی پڑھ لیں؟ جی یہی پڑھ لیں، اللہ آپ کو بھلا فرمائے۔ مفتی صاحب نماز تراویح والی دعا نہ آتی ہو تو کیا پڑھیں؟ بھائی حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ دعا پڑھنا لازم نہیں ہے، اللہم اجرنی من النار یا مجیر والی لازم نہیں ہے، کوئی دعا پڑھ لیں۔ حضرت تھانوی سے مریدوں نے پوچھا شیخ آپ کیا پڑھتے ہیں؟ انہوں نے کہا میں 25 دفعہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتا ہوں۔ اللہ خیر صلی، تو آپ 25 دفعہ نہیں 10 دفعہ پڑھ لیں۔ امام اگر جلدی پڑھاوے جی میں یہ سارا سجاد بیٹھا ہے، ٹھیک ہے، کچھ حافظ ہوتے ہیں جو واقعی حافظ ہوتے ہیں، کچھ حافظ ہوتے ہیں جو اللہ حافظ ہوتے ہیں۔ وہ حضرت عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے فرزند تھے نا، حضرت مولانا شاہ جی عطا المومن شاہ بخاری رحمۃ اللہ، وہ فرماتے تھے یہ حافظ نہیں ہے، ایک گرینڈر اور جوسر ہے، یعلمون تعلمون سمجھ آتا ہے، کچھ بھی سمجھ نہیں آتا۔ تو ایسے آدمی نے آپ کو 25 دفعہ نہیں پڑھنے دینا 4 رکعت کے پاس، تو کچھ ہو لیکن درود شریف پڑھ لیا کریں۔ مفتی صاحب میں آپ سے بیعت ہوں، لیکن میں نے جس پیر یعنی شیخ سے تعویذ لیا ہے وہ آپ کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، سلسلہ چشتیہ نقشبندیہ قادریہ سہروردی، اس کا تعلق موسیٰ شریف سے ہے، وہ تعویذ پہن لوں، بیعت آپ سے ٹوٹ تو نہیں جائے گی؟ بھائی جب میں نے آپ کو بیعت کیا تھا تو ہم بیعت میں 4 لفظ بولتے ہیں، میں داخل ہوتا ہوں سلسلہ چشتیہ نقشبندیہ قادریہ سہروردیہ، یہ 4 اکابر کے سلسلے ہیں، ان میں سے جس سلسلے کے عالم کے پاس آپ بیٹھیں، شیخ کے پاس بیٹھیں، ذکر پہ بیٹھیں، ان سے کوئی اہل حق کے مدد میں جیسے آپ نے چیز اس طرح لے، کوئی بیعت پہ فرق نہیں ہے۔ میں وہ نہیں ہوں جو تو اس کے پیر صاحب کے پاس کیوں چلا گیا تھا، چل تیری بیعت منسوخ ہے، وہ شاید کچھ اور کا معاملہ ہو، ہمارا الحمدللہ ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ آپ کو ان اہل حق میں جس شیخ کے ساتھ بیٹھ کے ذکر کا موقع ملے بیٹھے، کلمات توبہ کہنے کا موقع ملا بیٹھے کہیں، ان کی مجلس میں بیٹھنے کا موقع ملے آپ فائدہ اٹھائیں، اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اہل حق کے پاس کس جگہ بندہ جا سکتا ہے۔ اور موسیٰ شریف والی خانقاہ تو ہمارے سر کا تاج ہے، حضرت موسیٰ شریف کی خانقاہ ہمارے حضرت خواجہ خان محمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے دادا پیر کے پیر ہیں، وہ حضرت خواجہ رحمۃ اللہ علیہ خواجہ خان محمد صاحب کے شیخ تھے مفتی عبداللہ صاحب، مفتی عبداللہ صاحب کے شیخ تھے مولانا ابو صالح احمد خان صاحب، ٹھیک ہے۔ حضرت مولانا احمد خان صاحب کے شیخ تھے حضرت مولانا سراج الدین صاحب، یہ سراج الدین صاحب جو موسیٰ والے تھے ان کی وجہ سے خان کا سراجیہ ہے اور وہ ان کے شیخ ہیں۔ ہمارے حضرت مولانا حسین علی الوانی رحمۃ اللہ علیہ وہاں بچرا سے تشریف لایا کرتے تھے، جو حضرت گنگوئی کے شاگرد تھے، امام المفسرین اور امام الموحدین جن کا لقب ہے، وہ یہاں زکوڑی شریف کے ساتھ ایک مسجد ہے، یہاں پر قبرستان کے ساتھ رات کو سوتے، پھر آگے صبح جاتے اپنے شیخ کے پاس۔ تو یہاں تو اس خانقاہ موسیٰ شریف کا دور دور تک اثر، حضرت مولانا شہاب الدین صاحب آج کل ماشاءاللہ ان کے جانشین ہیں، تو وہ اس کو سنبھالے ہوئے ہیں، تو مجھے خانقاہ یاسین زئی سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو ہماری اپنی خانقاہ ہے۔ مفتی صاحب بیعت کن کاموں سے ٹوٹ جاتی ہے، تفصیل سے بتا دیں۔ دیکھیں بیعت کا تعلق ہے پرومس، وعدہ، عہد، میثاق، پیمان، معاہدہ۔ آپ نے اپنے شیخ سے معاہدہ کیا ہے کہ گناہ ہو گیا فوراً توبہ کروں گا،
اور گناہ نہیں کروں گا، ہو گیا فوراً توبہ جلدی نہیں کروں گا. آپ اس وعدے کو توڑ بیٹھے تو بیٹھ ٹوٹ گئی، گناہ ہو گیا ہے آپ سے، انسان ہے گناہ ہو جاتا ہے، ہو گیا ہے تو فوراً توبہ تو کرے نا بھائی. گناہ کی مثال ہے پلیتی لگنا، توبہ کی مثال ہے دھو دینا. اس پلیتی کو دھونے میں بندہ دیر کرے گا؟ آپ کے کپڑے پہ پلیتی لگے آپ دھونے میں دیر نہیں کرتے، جو آپ کے دل میں، آپ کے دماغ میں، آپ کے جسم میں، آپ کے خیالات میں پلیتی لگی اور آپ نے گناہ کیا، آپ نے گناہ سے بعد توبہ میں دیر کیوں کی؟ توبہ میں دیر کر دی تو پھر تو بیت ٹوٹ گئی. توبہ اپنے فوراً کر لی تو پھر تو بیت برقرار ہے. فوراً سے مراد بندے کو گھنٹہ 2 3 4 5 6 گھنٹے میں تو خیال آ ہی جائے گا یار توبہ کا، تو آپ اتنے ٹائم میں بیت کر لیں. لیکن گناہوں پہ گناہ کرتے جائیں توبہ تو پھر آپ توڑ بیٹھے ہیں نا، تو اس سے بیت پھر ٹوٹ جاتی ہے. یا شیخ کے بارے میں بندے کو غلط گمان ہو کہ یہ شیخ نہیں ہے تو ٹھگ گئے، یہ تو 2 نمبر ہے، تو پھر فائدہ تمہیں اس کی بیعت کرنے کا، کسی اور شیخ کی بیعت کر لیں. میں تو توبہ میں لوگوں کو کرانے کے لیے جب بیعت کرتا ہوں نا تو مجھے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک جملہ یاد ہے. وہ فرماتے ہیں اگر میں کھڑا ہوں اور مجھے کوئی کہہ دے مجھے بیعت کرے تو میں بیٹھنے سے پہلے اس کو بیعت کرتا ہوں. کیوں؟ کہ بیعت کا مطلب ہے گناہ سے توبہ کرے گا، اور اگر اس کو بٹھانے یا میں تھوڑے ٹائم دینے میں مر گیا، اللہ مجھ سے پوچھے کہ امداد اللہ تیرے پاس میرا بندہ معافی منگوانے کا طریقہ سیکھنے آیا تھا، تو نے اسے دیر کرا دی، تو چل تو جواب دے، میں کیا جواب دوں؟ یہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ کا لفظ ہے. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی بہت بڑے عالم ہیں، وہ ہیں جو حضرت گنگوہی اور حضرت تھانوی، حضرت قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ ان سب کے پیر ہیں. کہتے ہیں حاجی امداد اللہ صاحب سے کسی نے پوچھا تھا کہ اللہ کے دربار میں حاضری ہوگی، انہوں نے کہا جی حاضری ہوگی، ایک ہاتھ میں قاسم نانوتوی کو اور ایک ہاتھ میں رشید احمد گنگوہی کو پیش کروں گا کہ اللہ یہ لوگ ہیں جن سے میں نے ان کو دین آگے پڑھوایا. اس طرح باقی حضرات کی بھی شیوخ ہیں، وہ حضرت پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بھی حضرت شیخ ہیں، اس طرح باقی اکابر کے بھی، تو بہت بڑے آدمی ہیں. میں تو ان کی اس ترتیب پہ عمل کر کے بات کرتا ہوں. اور حاجی صاحب حضرت عالم نہیں تھے، یہ مروجہ عالم، انہوں نے اس طرح نہیں پڑھا تھا، اللہ والے تھے. مسائل میں تو نہیں پڑھتے، مسائل تو علماء بتاتے تھے، لیکن وہ صرف اصلاح فرماتے تھے. وہ ایک جملہ فرماتے تھے کہ میں حافظ اور عالم نہیں ہوں، لیکن کوئی میرے سامنے قرآن پڑھتا ہے یا حدیث پڑھتا ہے تو مجھے سمجھ آ جاتا ہے لفظ قرآن کے یا حدیث کے. تو انہوں نے کہا جی وہ کیسے؟ کہ وہ لفظ دہرانے سے جو چاشنی اور لطف ملتا ہے نا تو پتہ چلتا ہے یہ اللہ کی کتاب ہے، یہ حضور کی زبان ہے. تو ان کی وجہ سے میں بیعت فوراً کر لیتا ہوں. تو اس وجہ سے اگر آپ جو ہے نا کیا کہتے ہیں بیعت کے معاملات میں آپ کو اپنے شیخ پہ وہ نہیں ہے اعتماد نہیں ہے، آپ بیعت بدل لیں، اس پہ کوئی نقصان دہ نہیں ہے. مجھ سے کئی حضرات دور ہوتے ہیں، کہتے ہیں حضرت ہمارا شیخ وہ بدلنے آپ کے پاس آنا مشکل ہے. جی خوشی سے بدل لیں، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. حضرت یہ تو بہت آسانی کی بات ہے، یہ بیعت ہے، کوئی نکاح تھوڑی ہے پھر تو طلاق ہو گیا اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا اور عدت ہو گئی ہے، ایسے نہیں ہے. آپ کو اہل حق جو بندہ نظر آتا ہے اور آپ کا دل اس کے اوپر بالکل وہ مطمئن ہے تو آپ ضرور اس کی بیعت فرما لیا کریں. میری طرف سے آپ کو کوئی منع نہیں ہوگی، آپ اجازت لے لیں، اللہ خیر، بلکہ اجازت ہی سمجھیں، اس پہ کون سا مسئلہ ہے. لیکن جب شیخ کے بارے میں آپ نے اگر برا نظریہ رکھنا ہے تو بہتر ہے پھر بیعت بدل لیں. کچھ لوگ برا نظریہ رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں، پھر وہ فیض نہیں آتا، پھر وہ توجہ نہیں رہتی، توجہ ختم ہو جاتی ہے. مفتی صاحب اپنی مسجد میں تراویح پڑھاؤں گا انشاءاللہ، چلو ماشاءاللہ. لیکن اگر میں بغیر داڑھی والا حافظ سماعت پر ٹھہرا دوں تو ایسا کرنا جائز ہے؟ ہاں بھائی، وہ مقتدی ہے، مقتدی داڑھی منڈا بھی چل جاتا ہے، داڑھی والا بھی چل جاتا ہے، مقتدی کا مسئلہ اور ہے. امامت کے معاملات میں آپ کو سنت کو دیکھنا ہوگا. مجھ سے پوچھنا یہ تھا صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کا ایمان قیامت سے پہلے آنے والے تمام مسلمانوں کے لیے سے بہت زیادہ تھا، جو دجال کے فتنے سے کسی نہ کسی طریقے سے فتح یاب ہو جائے گا. مگر سوال یہ کہ اللہ تعالیٰ نے دجال کو قیامت سے پہلے کمزور ایمان والے مسلمانوں کے لیے بھیجنے کی کیا حکمت تھی؟ کیونکہ دجال امت محمدیہ میں سب سے بڑا فتنہ ہوگا. یعنی آپ چاہتے ہیں یہ فتنہ صحابہ کے دور میں آ جاتا، ہمارے دور میں کیوں آیا؟ بھائی اللہ سے پوچھ لینا قیامت میں کہ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کیوں کیا. حضرت تھانوی سے اس طرح کسی نے اوپر نیچے کا سوال کیا، حضرت تھانوی نے کہا میں پوچھتا ہوں اللہ نے ناک ادھر کیوں لگایا، یہ پچھلی سائڈ پہ لگا دیتا، وجہ تم بتا دو، یہ وجہ میں بتا دوں گا. بھئی اللہ کی تقدیر پہ آپ کو اعتراض ہے تو آپ عبداللہ سے نہ پوچھیں، اللہ سے پوچھیں. دراصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ آخری فتنہ ہے امت محمدیہ میں، تو آخری فتنہ آخر میں ہی آئے گا بھائی، شروع میں تھوڑی آئے گا. لیکن اللہ پاک جل شانہ نے اس کی حفاظت کی کیا ترتیب ہمیں بتا دی. نبی علیہ السلام نے فرمایا ہر جمعے کو سورۃ کہف پڑھو تم دجال کے فتنے سے بری ہو. ہمارے علماء نے تو اس حد تک لکھا ہے کہ مکمل پڑھنے کا اگر کسی کو مجبوری میں وقت نہیں ہے تو پہلا اور آخری رکوع پڑھ لے، چلو پھر بھی وہ دجال کے فتنے سے بری ہے. اگر اگلے جمعے تک نکل آیا پھر جمعے کو پڑھ لے، پھر اگلے جمعے تک نکلا بچا ہوا ہے. حضور علیہ السلام نے ساتھ طریقے بھی تو بتائیں، آپ نے طریقے نہیں دیکھے اور خالی اعتراض فرماتے ہوئے اللہ کی حکمت کیا تھی. حکمت مولویوں کو پتہ نہیں ہوتی، ہمیں مسائل پتہ ہے، دلائل و فضائل پتہ ہے، عقائد پتہ ہے. حکمت یہ اللہ جانے. ہاں میں اپنے عقل سے حکمت نکال کے آپ کو بتا دوں، وہ غلط بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک بھی ہو سکتی ہے.
تو حکمت آپ نہ پوچھا کریں، آپ سوال پوچھا کریں، سوال کا جواب پوچھا کریں، یہ چیز ہوتی ہے حکمت. یہ حکمت اللہ جانے، اللہ کرے. اب دیکھو حروف مقطعات ہیں، اس میں کیا حکمت ہے جو الف لام میم رکھا ہے؟ اب لوگوں نے اپنی طرف سے تو کہہ دیا الف سے مراد اللہ، لام سے مراد جبرائیل، میم سے مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب میں اس کو یہ تو نہیں کہہ سکتا بھئی یہ حضور کی مراد ہے، اللہ کی مراد ہے. حکمت اللہ جانتا ہے. باقی دجال سے حفاظت کے لیے ہم بتا دیا گیا. اور پھر دجال کا مقابلہ آپ اور میرے سر نہیں رکھا. کون آئے گا دجال کے مقابلے کے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام. اللہ اکبر. حضرت عیسیٰ جن کو قرآن نے خدا نے رحمت کہا ہے اور حضور کو رحمت للعالمین فرمایا، تو حضرت عیسیٰ کے لیے رحمت منا فرمایا. سورۃ مریم کی آیت ہے وَلِنَجْعَلَهُ آیَةً لِلنَّاسِ وَرَحْمَةً مِنَّا. حضرت عیسیٰ کو رحمت کہتے ہیں. حضور رحمت للعالمین ہے. رحمت للعالمین کی امت پہ مشکل آئے گی تو رحمت والا نبی آئے گا اس کے مقابلے کے لیے. کہتے ہیں ایسے گھلے گا دجال حضرت عیسیٰ کو دیکھ کے جیسے نمک پانی میں گھلتا ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بہت بڑا فتنہ ہے، لیکن اللہ نے ساری ترتیبیں بھی تو ہمیں دے دی ہیں. دوسرا میرے مفصل سوال ہے، اگر کسی کو پیٹ میں گیس رہنے کی شکایت تو وضو کے بعد وہ ہوا خارج ہو نہ ہونے دے جبکہ خارج ہونے کی حاجت ہو تو اس کا وضو باقی رہے گا؟ یعنی جب تک خارج نہیں کرے گا تو وضو تو باقی ہے، لیکن ایسا کرنا مکروہ ہے. دوبارہ وضو کر لے. دوبارہ وضو کرنے کا، اس کو بار بار وضو کرنے سے تکلیف ہو رہی ہے اور اس سے بیماری بڑھ رہی ہے کوئی وضو کے معاملہ سے، پھر تیمم کر لے. نہیں تو پھر اس کا ایک اور حل بھی ہے. وہ حل یہ ہے کہ یہ پھر وقت کا وضو کرے گا کہ اگر اس کو 2 رکعت 4 رکعت پڑھنے تک کا بھی ٹائم نہیں ہے تو پھر یہ وقت کا وضو کرے. ظہر میں وضو کرے عصر تک چلے گا چاہے ہوا خارج ہوتی رہے. پھر عصر میں وضو کرے وہ مغرب تک چلے گا. یہ وقت کا وضو ہوگا اگر اس کو اتنی تکلیف ہے. جزاکم اللہ تعالی وآخر دعوانا الحمدللہ رب